تو شان قادری دیکھی. ذرا تڑپ کر بول دو یا غوث اعظم. زمانے میں اگر دیکھی تو شان قادری دیکھی. نبوت کے گلستاں میں ولایت کی کلی دیکھی. حقیقت کھل گئی جب سرزمین بغداد کی دیکھی. حقیقت کھل گئی جب سرزمین بغداد کی دیکھی. تجلی ہی تجلی روشنی دیکھی. تجلی ہی تجلی روشنی ہی روشنی دیکھی. دیارِ غوث کیا دیکھا کی گلی گلی دے. دیارِ غوث کیا دیکھا مدینے کی گلی دیکھی. بولو دیارِ غوث کیا دیکھا. اللہ سب کو دیارِ غوث دیکھو نصیب فرمائے. دیارِ غوث کیا دیکھا مدینے کی گلی دیکھی. کرم کی جس پہ بھی ہے ایک نظر ڈالی ہوا سب دور غم اس کا ہوئی ہے دور بدحالی. میرے غوث الورا کی شان بھی کیا شان ہے عالی. سوالی آپ کے درگار کا کبھی لوٹا نہیں خالی. سوالی آپ کے درگار کا کبھی لوٹا نہیں خالی. شہنشاہ اس بھی پڑھ کر سخاوت آپ کی دیکھی. شہنشاہ اس بھی پڑھ کر سخاوت آپ کی دیکھی. بولو دیارِ غوث کیا دیکھا مدینے کی گلی دیکھی. دیارِ غوث کیا دیکھا مدینے کی گلی دیکھی. خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا. ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا. تسلی دی غلاموں کو قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا. کچھ ایک ہم ہی نہیں اس پاک پاک کتے. کچھ ایک ہم ہی نہیں کچھ ایک ہم ہی نہیں اس آستانے پاک کے کتے. زمانہ پل رہا ہے ٹکڑا غوث اعظم کا. زمانہ پل رہا ہے ٹکڑا غوث اعظم کا. زمانہ پل رہا ہے ٹکڑا غوث اعظم کا. شریعت بچپن ہی سے. آج یہاں لوگ بوڑھے ہو گئے اپنے آپ کو قادری بھی کہتے ہیں اور روزہ نہیں رکھتے, لیکن میرے غوث پاک کا حال کیا تھا. رہے پابند احکام شریعت بچپن ہی سے. نہ چھوٹا شیر خاری میں بھی روزہ غوث اعظم کا. فرشتے مدرسے تک ساتھ پہنچانے کو جاتے تھے. یہ دربار الہی میں ہے رتبہ غوث اعظم کا. ایک وقت میں ستر مریدوں کے
مدینے کی